अब मैं पढ़ रहा हूँ तो सोचने की बात है, समझने की बात है कि खुद भी पढ़ता हूँ, बच्चों को कहता हूँ, घर वालों को कहता हूँ, भाइयों को कहता हूँ, और जो मेरे दोस्त अहबाब है सबको कहता हूँ, लोगों जो नबी का हो गया वो खुदा का हो गया। सुभान अल्लाह। जो नबी का हो गया वो खुदा का हो गया, और जो खुदा का हो गया वही जन्नत में चला जाएगा। सुभान अल्लाह। इसलिए ये नहीं देखा जाएगा कि तू नमाज कितना पढ़ता था, रोजा कितना रखता था, हज कितना करता था। सर्टिफिकेट ये देखे जाएंगे कि तेरे दिल में नबी की मोहब्बत थी या नहीं। सुभान अल्लाह। इसलिए कब्र में जाने के बाद तीसरा सवाल, लास्ट वाला सवाल यही है, मां तकून बिशान कहा रजुल, ये नहीं कहा जाएगा मन रब्बों का तेरा रब कौन है, मां दीनों का तेरा दीन क्या है, दोनों जवाब दे दिया। तीसरा जो सवाल होगा, मां तकून बिशान कहा रजुल, इनके बारे में क्या कहा करता था। तो यही कहेंगे जब नमाज हो रहा था, सलाम पढ़ा जाता था, मुझे ये भाग जाता था। जब सलाम पढ़ते थे लोग तो मैं लोगों को कहता था क्यों पढ़ते, चल निकाल मार के कहीं को पढ़ता है, ये दीवाने लोग हैं जो खड़े होके पढ़ रहे हैं। नहीं भाई, दीवाने को हकीकत से दीवाना मत करो, दीवाना बहुत सोच के दीवाना बना है, और दीवाने की नजरों को जहां देख रहा है, दीवाना खुदा जाने कहां देख रहा है। दीवाना तो मुस्तफा को देखता है। नबी जब चले सिदरतुल मुंतहा से आगे चले, और जैसे सिदरतुल मुंतहा से आगे चले तो रब के तरफ से निदाई मिले, मेरे मुस्तफा इफ ठहर जाओ, इफ ठहर जाओ। मेरे नबी साइलेंट खड़े हो गए, फरमाया नबी मेरे को, फरमाया मेरे मुस्तफा क्यों कहा मैंने ठहर जाने के लिए? ठहरने के लिए इसलिए कहा कि ताकि तेरा रब तुझ पे सलाम पढ़ करके तेरा सुभान अल्लाह, सलाम पढ़ करके तेरा स्वागत करेगा, सलाम तुम पे पढ़ करके तुझे खुशामदीद कहेगा। रब सलाम पढ़े मुस्तफा पे तो रब का बंदा उसके महबूब पे सलाम क्यों नहीं पढ़े। सुभान अल्लाह। बाबूजी नमाज लिया कितने लिए? सब बोलिए पढ़ कितने रहे हैं? लोग कहते हैं कि देखो साहब हम तो वसीला नहीं मानते। लोग कहते वसीला नहीं, हमारा क्या जरूरत ही नहीं, अल्लाह से मांगो बस, अल्लाह देता कहते। सवाल पैदा होता 50 रकअत 50 वक्त की नमाज अल्लाह ताला ने अपने पैगंबर को दिया था, तो खुदा को ये मालूम नहीं था कि जो हम 50 दे रहे हैं बाद में 5 देंगे, तो 50 को देने का सब लोग भाई गैब की खबर नबी को नहीं दी, जैसे कि लोग कह रहे हैं नौज़ बिल्लाह। हमारा अकीदा तो यह है कि गैब की खबर देना हर नबी की आदत है। सुभान अल्लाह। गैब की खबर देना, और आला हज़रत सरकार फरमाते और कोई गैब क्या तुमसे नेहा हो भला, या रसूल अल्लाह और कोई गैब क्या तुमसे नेहा हो भला, जब ना खुदा ही छुपा तुम पे करो दरूद। नबी के नजर से खुदा की जात न छुपी तो हम आप क्या छुपेंगे, हम आप क्या छुपेंगे। नबी फरमाते हैं कि जब खुदा की बारगाह में गया तो तोहफा दिया उम्मत के लिए, और तोहफा दिया तो 50 वक्त की नमाज दिया। फरमाया लेके चला वहां से। फरमाया जब 7वां आसमान चला पार किया, 6ठे आसमान पे आया तो वही मूसा पैगंबर जो कब्र में थे, उसके बाद बैतुल मुक़द्दस में, उसके बाद 6ठे आसमान पे। जब मैं खुदा की मुलाकात करके लामकान से लौटा तो फिर मूसा पैगंबर से मुलाकात हो गई। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह वालेकुम सलाम जी कहे, कहा क्या मिला खुदा की बारगाह से? कहा 50 वक्त की नमाज तो उसने माशाअल्लाह। हज़रत मूसा पैगंबर ने कहा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे तजर्बा है, मेरे उम्मती 3 वक्त की नमाज नहीं पढ़ पा रहे थे, आप 50 वक्त की नमाज लेके जा रहे हैं। वास्ती जैसा आदमी तो होता तो नहीं साहब, जाओ आप कम कराओ। पहुंचे, लौट के गए, या अल्लाह बोलो मैं कहा 50 बहुत ज्यादा है, कहा 5 कम, 45 आए। फिर मूसा पैगंबर ने और क्या कहा 5 आप फिर जाइए, फिर 5, ऐसे करते करते 9 चक्कर लगाए। कितने चक्कर? 9। कितने? हम बचपन में अपने गांव में थे ना, तो हमारे गांव में बोलते थे नाग सांप को मारे कहते थे, नाग सांप को अगर मार दीजिए तो कहते उसकी आंख कुचल डालना, नहीं तो उसकी आंख में फोटो छपती है कहते, और जब उसकी नाक का जो जोड़ा होता है ना वो उसकी आंख में फोटो देखता है मारने वाला, फिर उसको तलाश करके उसको डंक मारता है, काटता है।
یہ کہاوت ہے اور کہاں تک صحیح ہے تو ہم نے تو دیکھا نہیں ہے، لیکن یہ ہم یہاں لوگ مانتے ہیں، یعنی یہاں کہاوت ہے یا نہیں لوگ کہتے ہیں، یعنی معلوم نہیں ہے، کہتے ہیں آگے اچھا جماعت یہاں بھی تو ہمارے گاؤں میں لوگ کہتے ہیں، اس لیے لوگ جب ناک صاحب کو مارتے ہیں تو اس کی منڈی اور اس کی آنکھ ضرور پھوڑ ڈالتے ہیں تاکہ ناک رہے نہ فوٹو چھپے۔ ہاں تو موسیٰ پیغمبر نے کہا یا رسول اللہ آپ جائیے کم کرائیے، نبی جاتے رہے آتے رہے، جاتے رہے آتے رہے، جاتے رہے جب جاتے واپس آتے تو موسیٰ پیغمبر کافی دیر تک نبی کی آنکھوں کو بہت غور سے دیکھتے، نبی کی آنکھوں کو بہت غور سے دیکھتے، اور دیکھتے تو نبی فرماتے موسیٰ ارے کچھ کہو، دیکھتے رہو گے یا آگے کہو گے؟ کہا یا رسول اللہ ایک مرتبہ اور جائیے، 9 چکر لگا، اور پھر جب 5 بجے تو موسیٰ پیغمبر نے کہا یا رسول اللہ ایک مرتبہ اور جائیے۔ میرے نبی نے فرمایا موسیٰ اب حیا آتی ہے، اب رب سے حیا آتی ہے، اب واپس نہیں جاؤں گا، بس اتنا ہی پہ ہے۔ تو موسیٰ پیغمبر نے کہا یا رسول اللہ جس خدا کے تجلی کو، خدا کی ذات کو نہیں، خدا کی صفات 99% صفات میں 99% سوئی کے ناکے کے برابر بھی، سوئی کے ناکے کے کروڑویں حصے کیجئے، ویسے سوئی کا ہی کروڑویں حصے کیے جائے، صحیح سے کرتے کرتے تو کچھ نہیں بچتا ہے، لیکن ناکے کا کروڑ تصور میں کر لیجئے، دماغ میں کر لیجئے، اتنا ڈالا کوہ طور پر۔ موسیٰ پیغمبر کو کہا موسیٰ تم مجھے نہیں دیکھ سکتے، دیکھنا چاہتا ہے تو پہلے پہاڑ کو دیکھ۔ تو پہاڑ پہ جب ریت اللہ نے کروڑویں حصے کے برابر تجلی ڈالا تو کوہ طور سرما بن گیا۔ کیا بنا؟ اور سرما بنا، اور موسیٰ پیغمبر کو ہوش ہو گیا۔ اندازہ لگائیے آپ، بہت سوچنے کی بات، موسیٰ پیغمبر کے ہوش ہو گئے اور کوہ طور سرما بن گیا۔ مگر میرے نبی فرماتے ہیں میں گیا، اور جب گیا تو مسند احمد میں امام احمد بن حنبل فرماتے ہیں کہ اللہ کے محبوب جب خدا کی بارگاہ میں گئے واپس آئے تو فرمایا مرائیت ربی فی احسن صورت، میں نے اپنے رب کو اچھی صورت میں دیکھا ہے، حسین صورت میں دیکھا ہے۔ اور جب یہی میرے نبی نے کہا تھا حسین صورت میں رب کو دیکھا ہے، موسیٰ پیغمبر کہتے ہیں یا رسول اللہ میں کوہ طور کے وسیلے سے نہ دیکھ سکا، اور آپ نے ظاہری طور پہ سر کی آنکھوں سے دیکھ لیا ہے، اس لیے ناگ سانپ کی آنکھوں میں مارنے والے کی صورت چھپ جاتی ہے، اللہ کی صورت کو مصطفیٰ کی نگاہوں میں موسیٰ پیغمبر نے دیکھا تھا۔ موسیٰ پیغمبر کے نگاہوں میں، آنکھوں میں اللہ کے اس نور کو دیکھا، اور جب دیکھتے تھے شوق بڑھتا تھا۔ موسیٰ پیغمبر نماز بہانا تھا کم کرانے کا، ورنہ تو موسیٰ پیغمبر کو دیدار ربی مصطفیٰ کے چشمان مبارک سے کرنا تھا۔ اس لیے موسیٰ پیغمبر اپنے فائدے کے لیے نبی کو بھیجتے رہے اور نبی واپس جاتے رہے، ہم امتیوں کا فائدہ ہو گیا۔ سبحان اللہ، کلمہ پڑھنے والوں کا فائدہ ہو گیا۔ اچھا موسیٰ پیغمبر جو ہزاروں سال پہلے وصال فرما چکے، دنیا سے رخصت ہو گئے، دوسرے سنیوں کو چھوڑ کر کے سارے دوسرے جماعت والوں سے پوچھے تھے، کہتے ہیں مر کے مٹی میں مل گئے، نعوذ باللہ من ذالک۔ اب جو مر کے مٹی میں مل گئے تو مدد کہاں سے کر سکتے ہیں؟ انہوں سنتے نہیں تو مدد کہاں سے کریں گے؟ تو مان لیجئے میرے نبی نے کہا، حدیث شریف ہے 50 وقت کی نماز اللہ نے دیا، تو جو وسیلہ کو نہیں مانتے، پیغمبر کو نہیں مانتے، جو ہزاروں سال پہلے وصال کر گئے ہیں ان کو نہیں مانتے، تو موسیٰ پیغمبر کا نام ماننے والا میں کل فجر سے دیکھتا ہوں کہ تو کتنی رکعت نماز پڑھتا ہے۔ اب 5 وقت میں تو تیری نانی ہماری نانی پڑھتی ہے، 50 میں تیرے نانا نانی سب کنبے والے بچتے ہیں نہیں بچتے ہیں، وہ میں کل سے دیکھوں گا۔ اگر مردے کی تمہارے نزدیک جو مر کے مٹی میں مل گئے پیغمبر ہو وہ بھی مٹی میں مل گئے، نعوذ باللہ من ذالک، جو اولیاء کرام ہیں وہ بھی مل گئے، تو پھر نماز کس نے کم کرایا؟ نہ ہمارے باپ دادا نے، تمہارے باپ دادا نے، پیغمبر حضرت موسیٰ پیغمبر نے کم کرایا تھا۔ ہمارا عقیدہ ہمارے نبی بھی زندہ سبحان اللہ، موسیٰ پیغمبر بھی زندہ سبحان اللہ، اس لیے وہ ہمارے زندہ ہے، اس لیے نمازوں کو کم کرایا، اور آج ہم آپ نماز 5 وقت کی شکل میں ادا کرتے ہیں۔ اگر یہی بات لے کے چلے تو لولا لنگڑا ہو جاؤ گے، پڑھتے پڑھتے چھٹی نہیں ملے گی بیوی بچوں کو دیکھنے کی۔ ہاں یاد رکھیں
अगर इतने ही पे रहोगे कि नहीं भाई हम वसीले को नहीं मानते हैं, तो सबसे पहले गर्दन पे मरोड़ करके पांव रख करके नमाज 5 वक्त छीन ली जाएगी, 50 वक्त तेरे गर्दन पे ठोक दिए जाएंगे, पर 50 वक्त अगर ताकत है तो खैरियत इसी में है खैरियत इसी में है कि चुपके से 50 वक्त छोड़ो, मूसा पैगंबर को जिंदा मानो और उसकी मदद को भी मानो कि पैगंबराने एज़ाम मदद करते हैं। अबे 1000 साल पहले का पैगंबर अगर कब्र में भी हो, बैतुल मुकद्दस में भी हो, छठे आसमान पे भी हो और आने जाने वाले को देखते भी हो, नमाज कम भी करवाते हो, तो मेरे पैगंबर अगर मदीने में रह करके सुबह चंदा बोरी मस्जिद में और अभी मिलावी मस्जिद मदरिस खत्म होने के बाद मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम ऐ शान शाह मदीना सलातो व सलाम अगर पढ़ने के लिए खड़े हो जाए और नबी मजलिस में आ जाए, सलाम को सुन ले, तो किसी के बात का क्या जाता है? क्या जाता है? अरे नबी गए। अच्छे मेरे को ये नहीं समझ में आता है कि मैं जैसे ही कहता हूँ नबी सुनते हैं, तो इतनी मोटी मोटी किताब लेकर के सामने वाला आ जाता था, गलत बोल रहे, नबी नहीं सुनते, नबी को इतना इल्म नहीं। अरे तुम्हारे मौलवी सब कुछ जानते हैं और नबी नहीं जानते। अच्छा मेरे को ये नहीं समझ में कि नबी ही से झगड़ा क्यों है? भाई मेरे बारे में तो कभी नहीं कहा कि वास्ती जाहिल है, कोई नहीं कहा, हाँ नहीं कह पाता है, पीछे तो जाए जितना भूख ले, लेकिन जब सामने जाता तो मेरे को जाहिल नहीं कह पाता है, तो हो जाता है ये हो जाता है नहीं सीधा नहीं किसी तो मेरे बारे में इतना सीधा रखते हैं आप कि ये जानता है। अबे जिस नबी के कदमों के धूल के बराबर सहाबा न हो, ताबईन न हो, तबे ताबईन न हो, औलिया कामिलीन न हो, हमारे उलमाए कामिलीन न हो, फिर हम जैसा इंसान कहीं के भी न लगे, हमारा इतना नाम हो, पैगंबर के बारे में कहें वो बहुत जानते हैं, तो सबसे पहले दुश्मनी पैगंबर के लिए निकलते हुए कुछ नहीं जानते हैं। यहीं से समझ जाना, यहीं से समझ जाना कि इन लोगों को सब कुछ छोड़ के नबी ही से इतनी दुश्मनी क्यों है? कुछ तो है जो दाल में काला है, हमें समझता कुछ नहीं है जो दाल में काला, दाल ही काली है इसकी। हाँ एक चीज याद रखें, नमाज ही से अगर सब कुछ ले लिया जाए ना, तो नमाज के बारे में अगर पूछा जाए तो शैतान से ज्यादा कोई नमाज नहीं पढ़ा है। हाँ एक चीज याद रखें, इसलिए नमाज को मदारे नजात मत समझो, जर्रा बराबर कोई कमी निकली तो मुंह पे मार दिए जाएंगे। मगर मेरे नबी फरमाते हैं मन तशब्बह कौमिन फहुवा मिनहु, फरमाया जो जिस कौम से तशबीह रखेगी, मुशाबहत इख्तियार करेगी, जो जिनके तरीके पे चलेगी, मरने के बाद क़यामत के दिन उसी के नक्शे कदम पे उन्हीं के साथ उठाया जाएगा। तो हम तो नबी के साथ मोहब्बत करते हैं और नबी के मोहब्बत में मर मिटने का हम जज्बा रखते हैं, इसलिए समझ लें नबी ने जो हमें दिया था और जो दिया है और दे रहे हैं, ये हम सदका मुस्तफा का खा रहे हैं। सुभान अल्लाह। चले वहां से। अच्छा एक चीज और याद रखेंगे आप, नबी चले, मुलाकात हुई, वहां से आए और जब मक्का शरीफ पहुंचे तो लोग कहते हैं कि भाई शेर है, जंजीर भी हिलती रही बिस्तर भी रहा कर। नबी जब गए ना, नबी जब गए और जब वापस आए तो जिस घर से निकले थे हजरत उम्मे हानी के घर जब खोला था तो जंजीर जो हिली थी ना, वो जंजीर हिल रही थी। अब वजू जो किया था वो पानी बह रहा था। फरमाते हैं हम जाते जाते गुलाब पे अमामा शरीफ की टहनी पे लगी थी, वो टहनी हिल रही थी। अच्छे तो सवाल ये पैदा होता है कि नबी वहां से बैतुल मुकद्दस, वहां से पहला आसमान, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां आसमान, फिर वहां से सिदरतुल मुंतहा, फिर वहां से लामका, अल्लाह ताला ने अपने महबूब को बारगाह में और फिर कितनी देर गुफ्तगू हुई, वो खुदा जाने महबूब जाने, कितना दिया, क्या लिया, क्या नहीं लिया, वो देने वाला जाने और लेने वाला। हमको तो ये मालूम है कि हमारे लिए नमाज मिली थी, सुभान अल्लाह, लेकिन आए तो बिस्तर भी, जंजीर भी हिलती रही, बिस्तर भी रहा गर्म। हिलाया किसने? गरम रखा किसने? पानी बहाया किसने? तो लोगों ये जो हम पंखा बंद करेंगे ना तो फौरन बंद नहीं होता है, आप बटन मार दो, जब तक ये इसके अंदर ताकत रहती है, जोर उसके मोटर का लगा रहता है, मोटर बंद होने के बाद भी उसके झटके से ये चलता रहता है। लेकिन अगर इसको चलते हुए बगैर मोटर के, बगैर करंट के अगर ये चलता रहे तो चलाने वाले को देखा जाएगा, चलाने वाला कौन है? तो आला हज़रत सरकार फरमाते हैं
وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو۔ یا رسول اللہ فرمایا وہ جو نہ تھے، وہ سے مطلب ہمارے رات کے نبی فرمایا وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو، جان ہے وہ جہان کی جان ہے تو جہان ہے۔ سبحان اللہ۔ یہ گھڑی دیکھ رہے ہیں آپ، اس میں سے صرف بیٹری نکال دیجیے، اس میں سے نکال دیجیے، ابھی 12:21 ہو رہا ہے، 22 ہو رہا ہے، سیل نکال دیجیے۔ اب جیسے ہی نکالیں گے تو 12:22 ہی رہے گا۔ اب جب اس میں سیل لگائیں گے تو پھر 12:22 سے یہ چلنا شروع ہوگا، ہے کہ نہیں ہے؟ اب اگر ہم آج نہیں کل دن میں ہم 12 بجے اگر لگائیں گے تو کل دن میں اگر 7 بجے لگائیں تو وہ 12:20 ہی سے آگے رفتار شروع کرے گا۔ میرے نبی فرماتے ہیں وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو، جان ہے وہ جہان کی جان ہے تو جہان ہے۔ فرمایا نبی جب چلے نا تو پانی جہاں تھا وہ تو چل رہا تھا، نکلے دنیا سے لامکان تک گئے جہاں مکان نہیں ہے۔ اس دنیا سے مکان کے حد سے جب میرے نبی نکلے اور جب مکان میں گئے، جہاں مکان کی وحدانیت حد اور حدود ختم ہوتے ہیں وہاں گئے تو جو چیز جہاں تھی وہیں ٹھہر گئی۔ سبحان اللہ۔ جو چیز جہاں تھی بیٹری نکلی تو رننگ بند ہو گئی۔ نبی جیسے ہی نکلے کائنات حدود سے اور حد سے سرحد سے نبی نکلے تو جان نکلی، جہان ساکت ہو گئی۔ 12:22 مثال کے لیے دے رہا ہوں، جان نکلی وہیں پہ وہ چیز ساکت ہو گئی، اور جیسے ہی پھر جہان میں دنیا میں میرے نبی تشریف لائے، لا مکان سے مکان میں تشریف لائے تو پھر یہ جو جہاں سے زنجیر ہل رہی تھی پھر ہلنے لگی۔ جان جو نکل چکی تھی نا تو زنجیر ہل کے ادھر گیا تھا، اب جان نکلی تو وہیں اٹکی ہے، اب جیسے اس میں جان آئی تو وہ زنجیر ہلنا شروع کیا۔ نبی چلے نکلے تو رکی تھی، آئے تو چلنا شروع کیا، اور چلا تو یہاں تک چلے کہ نبی جب گھر میں داخل ہوئے تو پانی بہ رہا تھا، زنجیر ہل رہی تھی، بستر گرم تھا۔ جان ہے وہ جہان کی جان ہے تو جہان ہے۔ سبحان اللہ۔ نبی اگر جہان میں نہ ہو تو دنیا کوئی معنی نہیں رکھتی ہے، دنیا کوئی معنی نہیں رکھتی۔ اس لیے اعلیٰ حضرت کو سمجھنے کی کوشش کی۔ اچھا ایک چیز اور ہے، اعلیٰ حضرت کا نام جو آتا ہے نا تو اس لیے نہیں آتا ہے کہ اعلیٰ حضرت کا نام ہم لیتے ہیں تو خان صاحب کیوں نام لیتے ہیں۔ اعلیٰ حضرت کا نام اس لیے دیا جاتا ہے کہ اعلیٰ حضرت نے شعر کے ذریعے، حدیث کے ذریعے، قرآن اور حدیث، قرآن کا ترجمہ لکھ کر کے اور 1200 کتابیں لکھ کر کے نبی کی محبت کو اور اتھارٹی اور پاور کو ثابت کیا ہے۔ سبحان اللہ۔ دنیا اس کو ختم کرنے میں لگی تھی، اعلیٰ حضرت نے اس کو منوانے میں اپنے قلم کو صرف کر دیا تھا، اپنی طاقت کو لگا دیا تھا۔ جہاں دنیا دیکھا کہ اس نے اولیاء کرام کے خلاف جانے لگے، اعلیٰ حضرت نے سپر بن کر کے اپنے آپ کو ڈھال بنا کے داخل کر دیا۔ اب اعلیٰ حضرت کے دل کے رضا ہے خنزر خلال مرتبہ، آدھا سے کہہ دو خیر بنائے نشر کرے۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں سب کچھ بول لو چلے گا، نبی کے بارے میں برداشت نہیں ہے۔ سبحان اللہ۔ فرمایا سب کچھ برداشت کر لوں گا، نبی کے بارے میں برداشت نہیں ہے، صحابی کے بارے میں برداشت نہیں ہے، آل نبی کے بارے میں برداشت نہیں ہے۔ تو اعلیٰ حضرت سرکار نے لکھا اور اتنا لکھا کہ لکھنے کے بعد قلم توڑ دیا۔ آگے لکھنے والوں کو سوچنا پڑتا ہے، اب سہارا لینا پڑتا ہے تو اعلیٰ حضرت کے قلم کا، اعلیٰ حضرت کی کتاب کا، اعلیٰ حضرت کے فتوے کا، اعلیٰ حضرت کے عشق اور محبت کا ہمیں سہارا لینا پڑتا ہے۔ لوگوں دنیا میں آئے اور جب مکہ کی سرزمین پہ تشریف آئے، صبح ہوئی نا تو میرے نبی نے فرمایا مکہ والوں میں یہاں سے چلا تھا بیت المقدس گیا اور رات ہی میں بیت المقدس سے آسمان پہ گیا، وہاں سے آیا پھر میں مکہ شریف آ گیا۔ تو جو آدمی گئے تھے آئے تھے انہوں نے کہا تو ایسا ہو سکتا ہے؟ 1.5 مہینے کا سفر، کسی نے لکھا 1.25 مہینے کا، کسی نے لکھا 1.5 مہینے کا، 1 ہی مہینہ کا مان لیجیے۔ رفتار اونٹ، تیز رفتار اونٹ یا گھوڑے پر مکہ شریف سے اگر سفر کیا جائے تو 1 مہینے میں بیت المقدس پہنچا جائے۔ نبی فرماتے رات میں گیا اور رات ہی میں واپس آ گیا۔ تو مکہ کے لوگوں نے کہا آسمان تو چھوڑ دو، آسمان پہ جانا چھوڑ دو، تو مکہ سے بیت المقدس اور بیت المقدس سے مکہ شریف یہی نہیں سمجھ میں آتا کہ ایک ہی رات میں جایا جائے واپس آ جائے؟
تو سب سے پہلے جو انکار کیا وہ ابو جہل نے انکار کیا. کس نے کیا؟ کفار مکہ نے انکار کیا. میرے نبی نے کہا میں نے دیکھا, گیا وہاں سے آسمان سے آیا گیا, نماز کا تحفہ لی, مگر میرے نبی کے اس معراج کا انکار کرنے والے کفار مکہ تھے اور تصدیق کرنے والے حضرت سیدنا صدیق اکبر تھے. سبحان اللہ. صدیق اکبر سے ابو جہل نے کہا ہے ابو بکر سن, اب پہلا میں آخری سوال کر رہا ہوں, اس سوال کا جواب دو. اگر میں تم سے یہ کہوں کہ آج رات میں مکہ سے بیت المقدس گیا اور پھر واپس آ گیا رات ہی میں, کیا تو مانے گا؟ تو سیدنا صدیق اکبر نے کہا کہ سوال نہیں پیدا ہوتا, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ ایک رات میں کوئی جائے بھی اور واپس آ جائے. تو فرمایا یہی بات تو میں بھی کہتا ہوں. ابو جہل نے کہا یہی بات تو میں بھی کہتا ہوں, ایک رات میں کوئی جائے گا کیسے, واپس آئے گا کیسے؟ فرمایا کہنا کیا چاہتے ہیں؟ کہا ابو بکر یہی بات تو تیرے یار کر رہے ہیں. سبحان اللہ. جس نبی کا تو کلمہ پڑھا نا وہ نبی یہی کہتے, رات ہی میں گیا اور واپس آیا تو قربان چاہیے. حضرت ابو بکر صدیق فرماتے ہیں ابو جہل تو کہے گا تو غلط ہے, میں کہوں تو غلط ہے, عمر کہے تو غلط ہے, عثمان کہے تو غلط ہے, علی